बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 24 मई और जुम्मे का दिन है। 3 खबरें बड़ी अहम हैं। एक तो वफाकी दारुल हुकूमत में ज़िले इंतज़ामिया को क्यों ज़रूरत पेश आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सेंट्रल सेक्रेटेरिएट है, उसके ऊपर रात की तारीकी में चढ़ाई कर दी गई और फिर वहाँ पर तोड़ फोड़ की। दूसरा मामला जो है कि इमरान खान के खिलाफ एक नया मुकदमा जो है कि उसकी बाज़ाब्ता तौर के ऊपर बातचीत अब होना शुरू हो चुकी है और पंजाब की सूबाई हुकूमत इस सिलसिले में एक बड़ा संगीन मुकदमा दर्ज करने का इरादा रखती है। और ये मामला जो है कि उस वक्त किया जा रहा है कि जब इमरान खान की अभी रिहाई जो है वो तमाम मुकदमात में तवक्को ये की जा रही है कि इस महीने के आखिर तक जो है कि उनकी रिहाई हो जाएगी। अब नया मामला जो है जो छिड़ा जा रहा है वो कितना ख़तरनाक होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए और इवन मुल्क की जो सियासत है उस हवाले से भी और मुस्तकबिल के हवाले से भी वो कितना अहम और संगीन मामला है, इस पे हम बात करेंगे। और तीसरा बड़ा अहम मामला जो है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन ही नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन ही ख़त्म करके इस पार्टी को डिसमेंटल करने के हवाले से भी पेशरफ्त की जा रही है। और उसके अंदर क्या अहम मामलात हैं जिनके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है कि वो पेशरफ्त कर रहा है। और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है अहमद फरहाद के केस के अंदर बड़ा खुल के उन्होंने बड़े बोल्ड डिसीजंस लिए हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने। और जो पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने ये पाबंदी लगाई थी कि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है कि वो अदालती कार्रवाई की प्रोसीडिंग्स को रिपोर्ट नहीं कर सकेगा, उस पाबंदी को ना सिर्फ जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने उड़ा के रख दिया बल्कि ये कहा कि अगली जो समाअत होगी ये लापता अफराद और जो अहमद फरहाद का केस है इसके अंदर लाइव स्ट्रीमिंग उसी तर्ज के ऊपर दिखाई जाएगी जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट में बेंच नंबर 1 के अंदर मुख्तलिफ जो कौमी अहमियत के केसेस होते हैं उनकी लाइव स्ट्रीमिंग दी जाती है। अब वो अगर मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं भी दिखाएगा तो वो एटलीस्ट यूट्यूब सोशल मीडिया के ऊपर अवेलेबल होगी और पाकिस्तान और दुनिया भर के अंदर उसको देखा जा सकेगा। इस केस के अंदर दो चीज़ें बड़ी अहम हमें इस वक्त सामने नज़र आ रही हैं। एक तो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि वफाकी हुकूमत रियासत जो है वो नाकाम हो गई है कि एक अगवा शुदा या लापता फर्द जिसके बारे में खुद अटॉर्नी जनरल जो हुकूमती हुकाम जो हैं वो अदालत के अंदर ये इतराफ़ कर रहे हैं कि उनको मालूम है या वो कहाँ पर हैं, कहाँ तक उसके ट्रेसेस हैं वो पहुँच चुके हैं, लेकिन बाजियाब करवाने के अंदर वफाकी हुकूमत नाकाम हो चुकी। और जो उन्होंने ज़मानत इस हाई कोर्ट को दी थी और वक्त मांगा था 3 दिन का, वो वक्त गुजर गया लेकिन इसके बावजूद अहमद फरहाद को बाजियाब नहीं करवाया जा सका। जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा है कि इस हुकूमत की ज़मानत के ऊपर भी अब जो है कि वो यकीन नहीं किया जा सकता। अब उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दाखिला खारजा और को पहले ही जो है कि वो तलब किया हुआ था, अभी वज़ीर कानून को भी तलब किया गया है। और इसके अलावा जो सेक्टर कमांडर हैं ISI के इस्लामाबाद के, सेक्टर कमांडर IB इस्लामाबाद के और सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद मिलिट्री इंटेलिजेंस के जो हैं उनको भी ज़ाती हैसियत में, और वज़ीर कानून को भी और सेक्रेटरी जो है दाखिला उनको भी ज़ाती हैसियत में तलब किया और कहा जी कि वो आके अदालत की मामलत करें। और इसमें पिछले 1 साल में इस IG इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद से ये कहा गया है कि पिछले 1 साल के अंदर जितने भी इस्लामाबाद के अंदर अफराद लापता हुए या ऑडियो वीडियो टेप्स के मुख्तलिफ केसेस सामने आए, दीगर जितने भी ऐसे मुबैना तौर के ऊपर केसेस हैं जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के साथ जुड़े हुए हैं, उसमें क्या तफ्तीश हुई, क्या पेशरफ्त हुई, क्या मुतलका इदारों के जो सेक्टर कमांडर्स हैं उनके बयानात लिए गए, नहीं लिए गए, वो सारी चीज़ें जो हैं कि वो भी रिकॉर्ड लेकर आएँ। फिर ये भी कहा गया जी कि अगर जो अफराद लापता होते हैं और जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ की तहवील के अंदर होते हैं उनके ऊपर कितने अखराजात हुए, उनको एटलीस्ट आपको खाना खिलाना होता है, रखना होता है, उनकी जो बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी है उनका ख्याल रखना होता है, तो वो जो अखराजात की मद में जो पैसे रकम खर्च हुई है कौमी ख़जाने से वो भी बताई जाए। और फिर ये भी कहा गया कि जो सेक्टर कमांडर्स हैं या इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उनकी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं जो कानून के तहत हैं वो जो है कि वो बताई जाएँ। और फिर इसी के साथ साथ जो है कि ये भी कहा गया है कि जो इनको शामिल तफ्तीश अगर करना हो किसी भी केस के अंदर तो उसका तरीक़ाकार क्या होता है। और फिर खुद एहतसाबी एजेंसीज़ के अंदर अगर जिस तरह से बड़े संगीन इल्ज़ामात आयद होते हैं, गैर कानूनी कार्रवाई अगर होती है तो फिर एजेंसीज़ के अंदर खुद एहतसाबी का तरीक़ाकार क्या, और अगर कुछ इस किस्म की खुद एहतसाबी की गई है तो इसकी तफसीलात से भी आगाह किया जाए। तो ये बड़ा कम्प्रीहेंसिव जो है ये ऑर्डर है। और इसमें अभी PFUJ के सेक्रेटरी जनरल को और सीनियर जर्नलिस्ट हामिद मीर जो है उनको अदालती मावन भी मुकर्रर किया गया है
کہ وہ بھی آئے اور معاونت کریں۔ تو اس اعتبار سے کہ جو پیمرا نے اور حکومت نے بیسیکلی پابندی صرف یہ لگائی تھی کہ آڈیو کیس ہو، ویڈیو لیک کیس ہوں، یا وہ کیسز جو براہ راست آئی ایس آئی، آئی بی یا ایم آئی اس کے اندر انوالو دکھائی دے رہی ہے، یا سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ انوالو ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، وہ بنیادی وہ کیس تھا جس کی وجہ سے ہیڈ لائنز بن رہی تھیں، اس کی وجہ سے کراس دا بورڈ پابندی لگائی تھی۔ لیکن ہائی کورٹ نے اب کہا جی ہم خود لائیو اسٹریمنگ کریں گے، آپ میڈیا کے پر پابندی لگا لیں، ہم جو ہے کہ وہ لائیو اسٹریمنگ کریں گے تو پھر دنیا خود دیکھے گی۔ دوسری طرف جسٹس عامر فاروق صاحب جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے فری کین کو نوٹس جاری کیے ہیں۔ اسلام آباد اور سپریم کورٹ کی جو رپورٹرز ایسوسی ایشن ہے انہوں نے اس کو چیلنج کیا جی کہ ہمارا تو پروفیشنل ڈیوٹیز ہیں، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا آرٹیکل 18 یہ گارنٹی دیتا ہے کہ کوئی بھی شخص جو بھی پروفیشن اختیار کرنا چاہتا ہے یا ٹریڈ کرنا چاہتا ہے، بزنس کرنا چاہتا ہے، اس کو اجازت ہے۔ بینگ اے جرنلسٹ اگر اس پہ پابندی لگائی جائے گی تو ہمارا تو کام جو کورٹ رپورٹنگ ہے، انہوں نے کورٹ پروسیڈنگ کی رپورٹنگ کرنی ہے، اور اگر وہ بند ہو جائے گی تو ان کی جابس خطرے میں پڑ جائیں گی، نمبر 1، اور نمبر 2 جو آئین کا آرٹیکل 19 گارنٹیز دیتا ہے آزادی اظہار کی ود لمیٹیشنز، اس کی بھی یہ وائلیشن ہے، تو وہ بھی اس کے اوپر بھی فری کین سے نوٹس مانگ لیا گیا ہے۔ اب جو یہ معاملہ آپ کو جو سارا نظر آ رہا ہے کہ ہر طرف آپ کو ایک عجیب و غریب صورتحال نظر آ رہی ہے، پینک کریٹ نظر آ رہا ہے حکومت کے اندر، بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہے، پریشانی کا عالم ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عدلیہ اس وقت جو ہے وہ آئین اور قانون کو دیکھ کے صرف پیش رفت کر رہی ہے، پیش قدمی کر رہی ہے، اور جتنے بھی پاکستان میں آئین شکن، قانون شکن عناصر ہیں ان کو اس وقت اپنا وجود جو ہے وہ خطرے میں دکھائی دے رہا ہے۔ اس لیے وہ کبھی عدالتوں کے اوپر دھمکی امیز رویہ اختیار کرتے ہیں، کبھی عدالتوں کے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں، کبھی عدالتوں کے خلاف پریس کانفرنسیں کرواتے ہیں، کبھی عدالتوں کے خلاف جو ہے کہ پارلیمنٹ کا فورم استعمال کیا جاتا ہے۔ اور دوسری طرف جو پولیٹیکل پارٹی ہے جو اس وقت تمام تر جو ریاستی حکومتی دباؤ اور جبر ہے اس کے خلاف مزاحمت کر رہی ہے، اس کو بھی ڈی لسٹ یا اس کو بین کرنا یا اس کو ختم کرنے کے اوپر الیکشن کمیشن اترا ہوا ہے۔ اور اس میں جو پی ٹی آئی پچھلے 2 سالوں کے اندر 3 دفعہ اپنا الیکشن کروا چکی ہے، لیکن ہر بار الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس الیکشن پہ اعتراض کر دیتا ہے، اور ابھی آخری جو الیکشن ہوا اس کے اوپر بھی اعتراض کیا گیا، اور اب جو نوٹس جاری کیا گیا اس میں انٹرسٹنگلی یہ کہا گیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو کہ آپ نے 5 سال میں الیکشن کروانا تھا اپنے آئین کے تحت، وہ الیکشن نہیں کروایا، اور ابھی تک جو ہے کہ آپ وہ بنیادی ضرورت جو ہے وہ پوری نہیں کر رہے لیگل، تو کیوں نہ آپ کی پارٹی کو جو رجسٹریشن ہے وہ ختم کر دی جائے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن نے موجودہ جو الیکشن ہوئے اور اس کے اندر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے سوشل میڈیا کے اندر، انہوں نے میڈیا کے اندر اشتہارات بھی دیے، اپنی ویب سائٹ کے اوپر بھی اشتہار دیا، نامینیشن پیپر بھی جمع ہوئے، اور ایون بلوچستان کے اندر جو اس وقت عمران خان کا جو پینل جس کو تصور کیا جا رہا تھا وہ بلوچستان میں ہارا بھی ہے ان کے کچھ عہدیداران کہ اس طرح سے الیکشن ہوا، لیکن اس کے باوجود جو ہے کہ یہ مختلف جو ہے کہ ہیلے بانے کر کے، اور وہ الیکشن کمیشن ہیلے بانے اس قسم کے عذر نکال رہا ہے جس نے پورے پاکستان کے الیکشن کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ الیکشن جو ہے ٹھیک نہیں ہوا، اور جو الیکشن ایکٹ ہے اور آئین ہے اس کے منافی ہے، اور پھر ابھی خود ہائی کورٹ کے اندر جواب دہی بھی نہیں دے رہے، ڈاکومنٹس بھی پرووائڈ نہیں کر رہے۔ تو ایسا الیکشن کمیشن جو ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اس قسم کی کارروائیاں کر رہا ہے۔ دوسری طرف معاملہ جو ہے کہ عمران خان کے خلاف بھی جو ہے کہ وہ کیسز، ہم نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ جیل کے اندر سے عمران خان نے جو آرٹیکل لکھے، جیل کے اندر جو انہوں نے بیانات دیے، انہوں نے سکوت ڈھاکہ کا حوالہ دیا، انہوں نے اپنے بیانات کے اندر ڈی جی آئی ایس آئی آرمی چیف کو تنقید کا نشانہ بنایا، اور یہ بھی کہا کہ اگر میری اہلیہ کو کچھ ہوا تو یہ سارا کا سارا جو ہے کہ اس وقت ان کے خلاف، ان کی اہلیہ کے خلاف جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں، یہ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کی ماں پہ کیے جا رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر میری اہلیہ کو کچھ ہوا، ان کی جان کو کچھ ہوا، تو پھر وہ آرمی چیف کو نہیں چھوڑیں گے اور وہ ان کا پیچھا کریں گے۔ تو یہ جو سارے معاملات ہیں اس کے اوپر ابھی سنگین مقدمات جو ہے کہ قومی مفادات کو نقصان پہنچانے کا، پھر اسی طرح سے جی کہ جیسے ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ آئی جی اسلام آباد کو جو دھمکی امیز بیان تھا عمران خان کا، اس کے اوپر ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا، اور پھر زیبا چودھری کے بارے میں جو ریمارکس دیے تھے اس کو بھی جو ہے کہ ایک جج کے خلاف دھمکی امیز بیانات کا مقدمہ قائم کیا گیا تھا۔ اسی نوعیت کے مقدمات، ایک تو یہ کہ غداری بھی ہو سکتی ہے، بغاوت بھی ہو سکتی ہے، اور ایک یہ ہے کہ جو توہین اسٹیبلشمنٹ یا آرمی چیف یا ڈی جی آئی ایس آئی کے بارے میں جو بیان کیا ہے کہ ان کی تصدیق کی گئی یا ان کو دھمکیاں دی گئی، ان کی جان کو خطرے کی خطرات ہیں۔ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں ان کو ملا کے پنجاب حکومت یہ ارادہ کر رہی ہے کہ کیونکہ اب عمران خان نے باہر باقی سارے کیسز کے اندر تو یہ ہیئرنگ ہو چکی ہیں، پروسیڈنگ مکمل ہو چکی ہیں، فیصلے آنے والے ہیں، وہ رہا ہو جائیں گے، بری ہو جائیں گے، تو یہ مقدمہ بنا کے ان کو جو ہے کہ اس کے اندر جو ہے نامزد کرنے کا ارادہ کیا گیا کہ اگلے کچھ دنوں کے اندر یہ مقدمہ بنایا جائے گا، اور پھر اس میں ان کی گرفتاری ڈالی جائے گی تاکہ اس میں پھر ان کو جتنا دیر کی جا سکے، جتنا زیادہ اندر رکھا جا سکے ان کو رکھا جائے۔ تو یہ اس وقت سچویشن چل رہی ہے۔
ایک جنگ و جدل کا ماحول سا نظر آ رہا ہے، لیکن یہ شاید زیادہ عرصہ جو ہے وہ نہیں چل سکے گا، اور اس کے اندر انٹرنل اور ایکسٹرنل بہت سے فیکٹر ہیں جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کو بتاتے رہے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔